अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं आपका मेज़बान महमूद जान बाबर। हमारे पाकिस्तान के इर्द गिर्द जो ख़ित्ता है उसमें इस वक्त इंतहाई अहम नौइयत की डेवलपमेंट्स हो रही हैं और उसके असरात को देखने के लिए हमें सूरत हाल को समझना होगा कि अब पाकिस्तान में होने वाला OIC का इस्लामी ममालिक का ये इजलास क्या अहमियत रखता है और इसके इख्तिताम पे ऐसे क्या फ़ैसले हो सकते हैं जो कि हमारे मुस्तकबिल को मुतासर कर सकते हैं। उसमें मुस्बित असरात भी हो सकते हैं और मनफी असरात भी हो सकते हैं। इस कॉन्फ्रेंस के इख्तिताम पर इसके जो फ़ैसले हो सकते हैं उस बारे में जिन लोगों से हमारी बात हुई है तो उन्होंने 4-5 किस्म के फ़ैसले बताए हैं कि ये इस किस्म के फ़ैसले आ सकते हैं। और इस सूरत हाल पे बात करने के लिए सबसे पहले मैं ये चाहूँगा कि वो तनाजुर आपको बताऊँ जिस तनाजुर में OIC की ये कॉन्फ्रेंस हो रही है। सबसे पहले आपको ये याद रखना होगा कि 15 अगस्त को अफ़गानिस्तान में तालिबान आ चुके हैं, लेकिन अभी तक उनकी हुकूमत को तस्लीम नहीं किया गया। दूसरा, इनके बाद जो सबसे बड़ा वाक़या हुआ है वो यूक्रेन और रूस की वो जो लड़ाई है जिसमें रूस ने यूक्रेन पे हमला किया है, और वो हमला उस वक्त हुआ। पाकिस्तान के लिए इसकी अहमियत इसलिए भी सबसे ज़्यादा थी कि हमारे वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान साहब उस दिन वहाँ पे मौजूद थे और उनकी उस मौजूदगी से मुख्तलिफ मानी लिए गए। इसके अलावा फिर आप देखें कि इस वक्त पाकिस्तान में OIC की जो कॉन्फ्रेंस हो रही है इसकी अहमियत इस हवाले से भी ज़्यादा है कि ये थोड़े से ही अरसे में दूसरी बार हो रही है। ये OIC की कॉन्फ्रेंस, ये इस्लामी ममालिक इस वक्त इस्लामाबाद में कुछ ऐसी हालत में इकट्ठे बैठे हुए हैं कि इसमें डोमिनेंट फोर्स जो है वो पाकिस्तान की अहमियत जो है उस वक्त बहुत ज़्यादा है अफ़गानिस्तान के तनाजुर में। अफ़गानिस्तान के मसले का इसमें कोई हल भी निकल सकता है और इसमें अमेरिका की गैर मौजूदगी और चीनी वज़ीर ख़ारजा की मौजूदगी, ये कुछ वाज़े इशारे हैं जिससे अंदाज़े लगाए जा रहे हैं कि इस वक्त जो इस्लामी ममालिक की जो तंजीम थी और जो इस्लामी ममालिक थे जो माज़ी करीब में अमेरिका के ज़्यादा करीब थे, तो वो अपनी कुछ वजूहात की वजह से वो अब शायद चीन के साथ चलने पे तैयार हो गए हैं। और इस वक्त चूँकि चीन और अमेरिका एक दूसरे के आमने सामने हैं दुनिया में बहुत सारे मामलात पे, ख़ुसूसन यूक्रेन और रूस के मामले पे अमरीकी सदर और जो चीनी सदर हैं उनके माबैन जो बातचीत हुई है उसके जो ख़बरें बाहर निकली हैं वो कुछ ज़्यादा हौसला अफजा नहीं। उसकी सबसे बड़ी वजह यह है कि अमेरिका की जानिब से ये इशारे सामने आए हैं उस मीटिंग के बारे में कि अमेरिका ने ये कोशिश की है कि वो चीन पे ज़ोर दे, उसे दबा के मजबूर करे कि वो रूस को काबू करे। लेकिन चीन की जानिब से भी ऐसे इशारे सामने आए हैं, जो उनका बयान आया है उससे भी पता चला है कि वो किसी भी ऐसे दबाव को कबूल करने को तैयार नहीं। इस सूरत हाल में जब चीन एक वाज़ेह स्टैंड ले चुका है, अफ़गानिस्तान में तालिबान की हुकूमत को तस्लीम नहीं किया गया और जो इस्लामी ममालिक की जो तंजीम है वो इस वक्त इस्लामाबाद में अगर मौजूद है, तो इसमें बहुत सारी ऐसी बातें हैं कि जिस पे अगर हम गौर करें तो अभी तक अफ़गानिस्तान में किसी ने भी अफ़गान हुकूमत को तस्लीम नहीं किया। उसकी सबसे बड़ी वजह यह है कि सब लोग ये इंतज़ार कर रहे थे, ख़ुसूसन चीन जो कि इस वक्त अफ़गानिस्तान में सबसे ज़्यादा सरमायाकारी करने के लिए तैयार नज़र आ रहा है और उसका ख़ुद मुस्तकबिल अफ़गानिस्तान के साथ उसने उसके जोड़ा हुआ है, तो उसने भी अपनी सांस रोके हुए है और वो बैठा हुआ है। इसके अलावा पाकिस्तान ने भी तस्लीम नहीं किया, इस्लामी ममालिक ने भी उसे तस्लीम नहीं किया। खुद अफ़गानिस्तान के अंदर मामलात ऐसे हैं कि जो मुश्किलात हैं तालिबान के लिए, जिसकी वजह से वहाँ पे लोग बहुत ज़्यादा तकलीफ़ में हैं। तो इस सारे तनाजुर में इस कॉन्फ्रेंस की अहमियत बढ़ जाती है कि ये एक ऐसी बैठक है कि जिसमें बैठ के ये सब आपस में कोई फ़ैसला कर सकते हैं। जो सफारती और इस किस्म की कॉन्फ्रेंसेस से मुंसलिक हमारे ज़राए हैं, उन्होंने इस बात की तस्दीक की है कि चीन जो है वो इस वक्त बहुत अच्छे मूड में नज़र आ रहा है और वो चाहता है कि अगर ये इस्लामी ममालिक इसके साथ चलें। और जैसा कि इमरान खान साहब ने अपनी पहली स्पीच में भी इसका हवाला भी दिया कि इस्लामी ममालिक और चीन को पाकिस्तान के साथ मिल बैठ के रूस और यूक्रेन के मसले पे भी ब्लॉक की सूरत में एक किरदार अदा करना चाहिए। और हमारे ज़राए कहते हैं कि अफ़गानिस्तान के मामले पर भी ये शायद ये सब मिल के कोई फ़ैसला करें। वो फ़ैसले मैं अभी आपके साथ शेयर करता हूँ कि ऐसे क्या फ़ैसले हो सकते हैं कि जो ये सब मिल के करेंगे। तो ऐसे में हम देखते हैं कि चीन और अमेरिका एक दूसरे के आमने सामने हैं। रूस भी एक तरफ से एक लड़ाई लड़ रहा है,
تو ایسے میں اس کانفرنس سے ہم کیا توقع رکھیں کہ اس سے کیا فیصلے آ سکتے ہیں؟ تو ہمارے ذرائع نے اس بات کی تصدیق کی ہے کہ یہ کانفرنس اس کے اختتام پہ یہ بھی ہو سکتا ہے ایک فیصلہ کہ اس میں تمام جتنے بھی ممالک کے نمائندے موجود ہیں وہ افغان حکومت کے حوالے سے، طالبان کی حکومت کے حوالے سے یہ فیصلہ کرے کہ یہ بھی ایک حقیقت ہے کہ ابھی ہم نے ان کی حکومت کو تسلیم نہیں کیا، لیکن ہم سب مل کے ان پہ جو تجارتی پابندیاں ہیں اسے ختم کرتے ہیں تاکہ افغانستان میں جو لوگوں کو تکالیف ہیں ان تکالیف پہ قابو پایا جا سکے اور ہم کوئی کردار بھی ادا کر سکیں۔ اور اس کے علاوہ اس کانفرنس سے یہ بھی امکان ہے کہ اس کے اختتام پہ شاید یہ تمام ممالک مل کے امریکہ سے یہ مطالبہ کریں کہ وہ افغان حکومت کے جو پیسے اس نے روکے ہوئے ہیں ان کے بھی جاری کرنے کے حوالے سے بھی اسے جاری کیا جائے، اس حوالے سے بھی شاید کوئی بیان یہاں سے جاری ہو سکتا ہے۔ اس کے علاوہ یہ بھی ہو سکتا ہے کہ افغانستان کے اندر جو طالبان کے لیے مختلف گروہ اس وقت جو سیاسی بھی ہیں اور جو عسکری گروہ بھی ہیں جو کہ اس کے لیے مسائل پیدا کر رہے ہیں، تو ان ممالک کے جن کے ساتھ رابطے ہیں، جس طرح سینٹرل ایشین اسٹیٹس کے مسلمان ممالک کے بھی ہیں اور باقی جو ہمارے سعودی اور یہ جو خلیجی ممالک ہیں اور اس کے علاوہ افریقی ممالک ہیں، ان کے بھی وہاں پہ رابطے ہیں، ان کے مختلف گروہز کے ساتھ رابطے ہیں کہ جو گروہ ہیں وہاں پہ تو ان کو وہ کنٹرول کر کے طالبان کے ساتھ انہیں ایک میز پہ بٹھا سکتے ہیں، اور مستقبل میں طالبان کو اس بات پہ قائل کیا جا سکتا ہے شاید کہ وہ ان تمام لوگوں کو ایک نمائندگی دے کے اپنی اس حکومت کو بنائیں جس کے لیے اس پہ پریشر ڈالا جا رہا ہے۔ اس کانفرنس کی اہمیت کے حوالے سے ایک بات یہ بھی دیکھنے والی ہے کہ جو سعودی جو خلیجی علاقہ ہے، جو خلیج ہے، اس کو دیکھا جائے اور جو افریقہ ہے اس میں زیادہ تر اس کے اسلامی ممالک ہیں وہ یہاں پہ موجود ہیں، تو ایسے میں اگر وہ چین کے ساتھ جاتے ہیں تو ایک واضح اشارہ ہے کہ وہ اگر امریکی کیمپ سے نکلتے ہیں تو آتے ہیں تو پھر وہ چین کی جو ایک بڑائی کہہ دیں یا چین کی جو اس کا ہاتھ ہے اپنے سر پہ وہ اسے اگر تسلیم کرتے ہیں تو اس سے یہ فرق پڑے گا کہ امریکہ کے ہاتھ سے یہ دونوں کیمپ، یہ جو علاقے ہیں، جو ممالک ہیں، تو اس کے دور جانے کا خدشہ ہے۔ اس کے علاوہ اس کانفرنس سے یہ بھی ہو سکتا ہے کہ طالبان کی حکومت کو تسلیم کرنے کے حوالے سے ہمارے ذرائع کہتے ہیں کہ ایک ٹائم فریم بھی دیا جا سکتا ہے، اور اسی کانفرنس کے حوالے سے یہ بھی ہو سکتا ہے کہ جو اس وقت پوری دنیا کا دباؤ ہے روس پہ اور یوکرین کے معاملے پہ، تو اس دباؤ سے توجہ ہٹا کے باقی معاملات پہ توجہ لانے کے لیے یہ بھی اس بات کا بھی امکان ہے، کہا جاتا ہے کہ چین اور یہ ممالک افغان حکومت کو شاید تسلیم بھی کر لیں۔ ایسی بہت ساری ڈیولپمنٹس ہو سکتی ہیں، اور یہ ڈیولپمنٹ اگر ہوتی ہے تو افغانستان میں جو اس وقت ایک صورتحال بنی ہوئی ہے جو مشکل ہے، تو افغانستان بھی اس صورتحال سے نکل سکتا ہے اور یہ پورا علاقہ ایک ٹریک پہ چل پڑے گا۔ لیکن اس کے ساتھ یہ بھی دیکھنا پڑے گا کہ اس کے آفٹر شاکس بھی پڑ سکتے ہیں۔ آفٹر شاکس اس کے کیا ہو سکتے ہیں، اس کے لیے صرف ایک ہی اگر اشارہ اگر دیکھا جائے کہ پہلے امریکہ کھل کے آتا تھا، وہ بھارت کا ساتھ دیتا تھا، تو اب خبر آئی ہے کہ جو اسرائیل کے وزیر اعظم ہیں یا صدر ہیں تو وہ ایک اعلیٰ سطحی دورہ کرنے والے ہیں، اپریل کے پہلے ہفتے میں وہ ہندوستان آ رہے ہیں۔ اس کا مطلب ہے کہ اسرائیل پہلی بار اس خطے میں اپنا قدم رکھ رہا ہے اور وہ واضح طور پہ سامنے آ رہا ہے، اور یہ اس کانفرنس کے اگر کوئی فیصلے ہوتے ہیں تو اس کے آفٹر شاکس کے طور پہ اسے لیا جاتا ہے۔ اسی کانفرنس میں اگر آپ دیکھیں تو اس میں یہ جو ہمارے یہاں ایک اور بھی چیز ہوئی ہے کہ یہ جو فائنینشیل ٹائمز نے شاید یہ رپورٹ دی ہے کہ چین اور سعودی عرب کے مابین جو تیل کی فراہمی کا جو معاہدہ ہے، اس معاہدے میں جو پیمنٹ کا طریقہ کار ہے وہ ڈالر سے ہٹا کے یوان کی طرف یعنی چینی کرنسی کی طرف بھی لائے جانے پہ اس کو بھی بڑی اہمیت دی جا رہی ہے، اور یہ دیکھا جا رہا ہے کہ اگر سعودی عرب اپنے پرانے اتحادی امریکہ سے ہٹ کے چین کی طرف آتا ہے تو اس کے بڑے اہم اثرات ہو سکتے ہیں، کیونکہ اس سے پہلے ہم دیکھتے تھے کہ جو امریکہ وہ سعودی کا خصوصی اتحادی ہوا کرتا تھا، اور سعودی عرب نے ہمیشہ ہر مشکل وقت میں امریکہ کو سہارا دینے کے لیے اس سے بہت زیادہ اسلحہ خریدا ہے۔ تو ایسے میں اگر وہ اس سے امریکہ کے ساتھ تعلق کو خراب کرتا ہے اور چین کے پاس جاتا ہے اور چین کے ساتھ چلتا ہے
تو اس کے بھی اس کانفرنس کے حوالے سے کافی اہم وہ دیکھے جا رہے ہیں. لیکن یہ جو فیصلے میں نے آپ کو بتائے ہیں کہ اگر ایسا ہوتا ہے تو میرے خیال میں یہ اس کانفرنس کی بہت بڑی کامیابی ہوگی، خصوصاً OIC کے لیے جو اسلامی ممالک کی جو تنظیم ہے اس کے وزراء خارجہ کا یہ اجلاس اگر اس قسم کا کوئی بڑا فیصلہ لیتا ہے تو یہ اپنے اس ماضی کے جو اس کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ اس کی کوئی افادیت نہیں رہی کبھی بھی مسلمانوں کے لیے، کیونکہ کشمیر کا مسئلہ اپنی جگہ پہ ہمیشہ سے موجود ہے، فلسطین کا مسئلہ اپنی جگہ پہ موجود ہے، افغانستان میں حالات خراب ہیں، اس کے علاوہ اور بھی بہت سارے اسلامی ممالک پہ حملے ہوئے ہیں لیکن اس تنظیم کا کوئی بڑا کردار سامنے نہیں آیا تھا. تو ایسے میں اگر افغانستان کے معاملے پہ ایسا کوئی فیصلہ ہوتا ہے تو میرے خیال میں اس کے دورس اثرات ہو سکتے ہیں. کل کوشش کریں گے کہ ہم نئی صورتحال کے ساتھ پھر آپ کے سامنے حاضر ہوں. تب تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.